بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلام کے معاشی احکام کے ضمن میں اور بالخصوص سود کے معاملے میں ایک اہم بحث یہ ہے، اور یہ بات چونکہ عام طور سے مانی جاتی ہے کہ سود دینا اور سود لینا دونوں ہی ممنوع ہیں، تو پھر کیا اس سلسلے میں ہم قرآن مجید کے حوالے سے کوئی قطعی بات پیش کر سکتے ہیں کہ جو یہ بتائے کہ سود دینا اور لینا دونوں ہی ممنوع ہیں؟ تو اگر ہم اس سوال کا جائزہ قرآن کی روشنی میں لیں تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ پورے قرآن مجید میں جو چیز ممنوع ہے وہ سود لینا ہے یا سود کھانا ہے۔ پورے کے پورے قرآن میں کوئی ایسی آیت نہیں جو یہ بتائے یا یہ حکم لگائے کہ سود دینا بھی ممنوع ہے، سود دینے کے بارے میں بھی کوئی شناخت بیان ہوئی ہے؟ پورے کا پورا قرآن اس سے خالی ہے۔ ہر جگہ قرآن مجید میں جہاں جہاں یہ آیت آئی ہے یا سود کی ممانعت آئی ہے، وہاں وہاں صرف اور صرف یہ کہا گیا ہے کہ سود کھانا یا عقل ربا جسے کہتے ہیں اس کو ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ جہاں تک سود دینے کا تعلق ہے تو ظاہر ہے یہ بات ہم سمجھ سکتے ہیں کہ سود دینے والا شخص خود ایک مظلوم شخص ہے۔ جب وہ قرض پر سود دے رہا ہے تو ایک تو اس کو قرض لوٹانا ہے، اوپر سے سود بھی لوٹانا ہے اس کے اوپر جو اس پر واجب ہو جاتا ہے اس ڈیل کے نتیجے میں، تو اصل میں وہ ایک مظلوم شخص ہے اور ایک وہ ظالم کے اس چنگل میں آیا ہوا ہے جس کے نتیجے میں اس کو پھر یہ پیسے ادا کرنے پڑے ہیں۔ چنانچہ دیکھیے، اسی کے بنیاد پہ غالباً قرآن مجید نے کہیں بھی اپنے پورے کنٹینٹ میں، پورے کے پورے جو ہمارے سامنے قرآن مجید کا کنٹینٹ موجود ہے، کہیں بھی سود دینے کو ممنوع قرار نہیں دیا، بلکہ ہر جگہ یہ کہا کہ سود لینا ہی ممنوع ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ سود دینے کے بارے میں جو ممانعت ہمارے ہاں عام طور سے مانی جاتی ہے، اس کا پھر ماخذ کیا ہے، اس کی بنیاد کیا ہے؟ تو اس کا ماخذ ایک حدیث اور ایک روایت ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم تک پہنچی ہے، اور یقیناً وہ روایت بالکل درست ہے، البتہ اس کا مطلب سمجھنے میں شاید عمومی طور پہ غلطی ہوئی ہے۔ دیکھیے، جو روایت ہے اس کے الفاظ یہ ہیں: لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا و موکلہ و کاتبہ و شاہدہ و قالہم سوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے اور سود کھلانے والے اور سودی جو دستاویز ہے اس کا جو لکھنے والا کاتب ہوتا ہے اس پر بھی، اور اس پر جو دونوں گواہ ہیں ان پر لعنت کی ہے، اور یہ کہا کہ وہ برابر ہیں، یعنی کہ اس معاملے میں بالکل برابر ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ تو اس میں تو سب سے پہلے یہ دیکھیے کہ اگر ہم قرآن مجید کی روشنی میں اس روایت کو سمجھیں گے، اور یہ ضروری ہے کہ ہم ہر روایت کو قرآن کی روشنی میں سمجھیں، تو جیسا کہ قرآن مجید میں یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر سود دینا ممنوع ہوتا تو اس کا ظاہر ہے کہ ذکر وہاں آتا اور اس کا ذکر وہاں نہیں آیا، تو کیا وجہ ہے؟ تو اس میں اب یہ دیکھیے کہ اس روایت کے اندر جو معاملہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ایک لفظ ہے کہ موکلہ، یعنی اس کا کھلانے والا، اس کا عام طور سے ترجمہ کیا جاتا ہے سود دینے والا، یعنی موکل کا جو لفظ ہے اس کا ترجمہ دونوں ممکن ہیں، یعنی یہ ممکن بھی ہے کہ اس کا ترجمہ یہ کیا جائے کہ سود دینے والا، اور جو دوسرا ترجمہ ہے جو کہ اس روایت کے سیاق و سباق میں بھی اور خود قرآن کی تصریحات سے بھی زیادہ مطابقت رکھتا ہے، وہ ہے سود کھلانے والے کے مفہوم میں۔ اور کھلانے والا ظاہر ہے اگر آپ دیکھیے اس روایت کے اندر، یہ دیکھیے کہ مختلف جو اور لوگ مینشنڈ ہیں وہ کاتب ہے جو سودی دستاویز پر لکھتا ہے، یعنی اس کی دستاویز بناتا ہے، اور وہ گواہ ہیں۔ تو اصل میں یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو سودی کاروبار کو فسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ تو آیت کا سیاق، اس روایت کا سیاق یہ ہے کہ وہ لوگ جو سود کے کاروبار کو فسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اس کو اگر آپ سامنے رکھیں تو پھر موکل کا جو صحیح ترجمہ ہے وہ سود کھلانے والا ہوگا، سود دینے والا نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ سود کھلانے والا سودی ایجنٹ ہوتا ہے جو اپنے موکل کو یا اپنے ماسٹر کو، ظاہر ہے اس کے پاس دوسرے لوگوں کو کھینچ کھینچ کے لاتا ہے کہ وہ اس کے قرض لیں تاکہ وہ اس کا کاروبار کو بڑھائیں، تو وہ اصل میں اسی کے تعاون میں شریک ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ موکل کا جو لفظ ہے اس روایت کی اگر رعایت رکھیں باقی الفاظ کی، یعنی جو کاتب ہے ظاہر ہے وہ بھی ہیلپر ہے اس قرض خواہ کا، جو قرض دینے والے کا، اور جو گواہ ہیں وہ بھی ظاہر ہے اس کے ہیلپرز ہیں، تو اس کی رعایت رکھتے ہوئے اصل میں جو موکل ہے یہاں پہ مراد اصل میں موکل سے وہ ہے کہ جو سود کھلاتا ہے، سودی آدمی کا ایجنٹ ہے، اور اس نے ایجنٹ پورے معاشرے میں چھوڑے ہوئے ہیں تاکہ وہ مختلف لوگوں کو پھنسا کے لائیں اور پھر اس شخص سے سود پر قرض دلوائیں۔ تو اس روایت کا اپنا سیاق بھی یہ بتا رہا ہے کہ یہاں موکل کا لفظ سود دینے کے مفہوم میں نہیں ہے بلکہ سود کھلانے والے شخص کے مفہوم میں ہے۔ اور دوسری بات، جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ روایت کی ہم جب بھی کوئی انٹرپریٹیشن کریں گے تو وہ قرآن کی روشنی میں کریں گے، اور چونکہ قرآن مجید نے پورے کے پورے اپنے کارپس میں، پورے کے پورے کنٹینٹ میں کہیں بھی سود دینے کو ممنوع قرار نہیں دیا، لہٰذا ہم سود دینے کے اس مفہوم کو یہاں سے اخذ نہیں کر سکتے۔ اور یہ روایت بالکل قرآن کے مطابق ہو جاتی ہے کہ اگر ہم یہاں پہ موکل کا جو لفظ ہے، یعنی سود موکل کے لفظ کو ترجمہ ہم یہ کریں سود دینے والے کے مفہوم میں نہ کریں بلکہ سود کھلانے والے کے مفہوم میں کریں، اور سود کھلانے والے کا سے مطلب ہمارا کیا ہے؟ اس سے مطلب ہمارا وہ سودی ایجنٹ ہے، یعنی جو مین سود کا کاروبار کرنے والے کے جو سودی ایجنٹ ہوتے ہیں، جو اس نے معاشرے میں چھوڑے ہوئے ہوتے ہیں تاکہ وہ لوگوں کو سود کے بارے میں، قرض لینے کے بارے میں پھنسا کے لے کے آئیں، یہ ان سے یہ شخص مراد ہے۔ تو ہم یہ بالکل مطمئن ہو کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ سود ایک ایسا معاملہ ہے قرآن مجید میں، اس کے اندر جو اصل شناخت ہے وہ سود کھانے میں ہے،
وہ سود لینے میں ہے، جہاں تک سود دینے کا تعلق ہے تو وہ بالکل ممنوع نہیں ہے۔ چنانچہ اگر ہم اس بات کی توثیق کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ آج کل جو مورٹگیجز ہوتی ہیں، یعنی ہم مورٹگیج کر کے جو گھر وغیرہ یا گاڑی وغیرہ اس طرح سے لیتے ہیں، اس میں ہم سود دے رہے ہوتے ہیں، اس میں سود لے نہیں رہے ہوتے، تو اس کو ہم قرآن مجید کی روح سے غلط نہیں قرار دے سکتے، اس کو ہم پروہیبٹیڈ قرار نہیں دے سکتے، اس لیے کہ وہاں سود کھانے کا معاملہ نہیں ہو رہا ہوتا، وہاں ہم سود دے رہے ہوتے ہیں۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا، سود دینا جو ہے یہ قرآن سے اور خود اس حدیث کی اگر انٹرپریٹیشن ہم قرآن کی روشنی میں کریں، یہ بات بالکل واضح ہو کے سامنے آ جاتی ہے کہ سود دینا ممنوع نہیں ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔